बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से कहाँ मैं जा बिल्कुल रही ठीक हो ठाक आप? हूँ। आप जहाँ कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, आमीन सुम्मा आमीन। प्यारी सी दुआ के साथ किया हमने अपने प्यारे से व्लॉग का आगाज़। यहाँ जी था जी सैटरडे की रात थी और फातिमा आ गई थी शाम में मगरिब के फ़ौरन बाद। बस फातिमा अपनी दादी के साथ आई हुई थी, तो इनके जब नाना आए ना तो कहने कि कुछ फातिमा को शॉपिंग करा लो। बस हम जी अपने बाज़ार ही जा रहे हैं, जो कि हमारे घर के करीब ही है बिल्कुल। तो हम पैदल पैदल जा रहे थे। हमने कहा थोड़ी सी लाइटिंग वगैरह भी हम दिखा देंगे, फातिमा को तफरी भी करा देंगे। लेकिन जी यहाँ फातिमा बहुत ही खुश हुई माशाल्लाह। तो इस वक्त हैं हम जी अपने बाज़ार की तरफ, वहाँ की तरफ हम जा रहे थे और फातिमा इतनी ज़्यादा खुश है माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आज आपको कहीं जाना नहीं, हमारे साथ वीडियो पे इसी तरह से जुड़े रहेगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो इस वक्त जी हम हैं बाज़ार में, ये हमारा ही बाज़ार है और यहाँ से हम करेंगे फातिमा की कुछ शॉपिंग, क्योंकि अभी रबीउल अव्वल है। तो फातिमा स्कूल तो पहन गई थी, एक वाइट सूट बहुत प्यारा सा, वो जो इनकी दादी ने बनाया था, और एक मैं दिलवाऊंगी इनको। तो ये जी हम यहाँ चेक कर रहे थे फातिमा के लिए कुछ स्टेप वाली स्लीपर्स। तो मुझे अच्छी नहीं लग रही थी कोई सी भी, पता नहीं क्या, क्योंकि जिस तरह की वो पहनती है मैं इसी तरह की उसको दिलवाऊंगी। तो यहाँ जी आपको हमारे साथ वीडियो पे एंड तक बने रहना, बहुत ही प्यारा सा ब्लॉग है। अच्छा, फातिमा जो है ना कपड़ों की शौकीन है ना किसी भी, बस स्लाइम्स चाहिए, स्लाइम बस जी। फातिमा को जो दो टाइप की होती है ना वो चाहिए। बहरहाल मैं फातिमा को कह रही हूँ पहले आप अपना सूट सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको सब कुछ दिलाएंगे, क्योंकि नाना ने कहा है फातिमा को सारी चीज़ें दिलवा के लाना जो जो ये मांगे। तो इनके नाना खाना खा चुके थे और हम निकल गए थे बाज़ार। बहरहाल हमने शॉपिंग कर ली थी, अभी घर चल के हम आपको दिखाएंगे। ये जी हमारे घर की है लाइटिंग। तो इस वक्त हम अपनी गली में से थोड़ी सी वीडियो मैंने शूट की थी, तो मैंने सोचा आपके साथ वो भी शेयर कर लेते हैं। अभी आज ही लगाई हैं ये, और आज ही मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो अभी लगा के गए हमारे जी देवर की शॉप पे से बंदे आए थे दो, और बड़े आए थे, बच्चे नहीं। जी हाँ माशाल्लाह काम शाम जी बहुत अच्छा करते हैं, और हमारे ज़रूरत नहीं है कुछ लगाने की, वो आ जाते हैं और वो हमारे सारे काम कर जाते हैं। तो ये जी हमारी लाइटिंग माशाल्लाह हमारे घर में बड़ी प्यारी सी रौनक हुई है। और जी हमने जी लिया था फातिमा के लिए इतना प्यारा सा माशाल्लाह सही ड्रेस, और मुझे बहुत ही प्यारा लग रहा था। बस मेरी एक चीज़ पे जब दिल और जान अटक जाती है ना, फिर मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता, बस पता नहीं क्या है। यहाँ जी मेरा दिल अटक गया, और इतने ज़्यादा महंगे बच्चों के कपड़े लगाए हुए हैं बाज़ार में, इतने ज़्यादा महंगे प्राइस हैं कि ये इतना सा सूट 1000 का। तो मैं यही कहती, मैंने कहा नहीं जी, अच्छा ये मैंने ऐसे लिए कि सारे कपड़ों पे पहन लेंगी फातिमा। तो यहाँ जी फातिमा को जो देखिए जी कि जो लेकर आई ना स्लाइम्स वगैरह, ये भी इसका पैकेट आते ही खोल लिया, सबको फेंक रही हैं इधर उधर इधर उधर। तो मैं कह रही हूँ बेटा घर लेके जाना, सुफियान बाबा भी तो खेलेंगे। अच्छा जी, मैंने ना सूट की मैचिंग की ना फातिमा को चूड़ियाँ पहनाई थी, इतनी प्यारी सी लग रही थी। ये देखिए माशाल्लाह फातिमा के हाथों में कितनी प्यारी, अच्छा ऐसी मेरे बेटी के हाथों में प्यारी लगती थी चूड़ियाँ माशाल्लाह, सेम अपनी मम्मा बनी बनाई ना माशाल्लाह। ऐसा लगता है जैसे मैं अपनी नवासी को नहीं, जैसे मैं मेरी बेटी को प्यार कर रही हूँ। तो औलाद से ज़्यादा है ना हमारा दिल बच्चों में होता है, उनके बच्चों में होता है। यानी अगर हम दादा दादी होते हैं तो हमारे बेटे की औलाद होती है, जाहिर सी बात है, और बेटी की औलाद चाहे ये किसी ख़ानदान में चली जाए, लेकिन हमारा दिल और जान इनमें अटकी होती है। मैं बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ फातिमा से, समझ लीजिए मेरा एक एक पल दिल धड़कता है। अगर ये जैसे ही रोती है ना मेरे दिल को तकलीफ़ होती है और मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ। इसकी वजह से पता है क्या, मैं घर के काम भी छोड़कर इसके साथ बैठती हूँ कि ऐसा ना हो ये किसी को मारे या लड़ें बच्चे एक दूसरे से। तो मैं बच्चों को समझाती रहती हूँ, लड़ते नहीं हैं, एक दूसरे को दे के खाते हैं, ये करते हैं वो, यानी बच्चों को मैं समझाती रहती हूँ जैसे मैं अपनी बेटी को समझाती थी हर बात को। बहरहाल यहाँ फातिमा का जूस जो कि ये आते हुए हमने लिया था, फातिमा को मैंने ड्रेस और ये जो इसकी सैंडल्स थी स्टेप वाली ये दिलाई थी, और जी स्लाइम्स जो कि ये बिगाड़ा कर रही हैं। अब कुछ मेरे पास बलून भी पड़े हैं, वो सुफियान का पैकेट है और एक है फातिमा का, वो भी दूंगी। बहरहाल रात इनका ना बैग बना के रख दूंगी और जो लेकर जाएंगी। तो यहाँ पर जी इस वक्त हम रात बैठे और नाना से जी बातें कर रही थी, नाना भी इनके पास ही बैठे, हम बल्कि वीडियो कॉल कर रहे थे। सुफियान बाबा इतने रोने, नानी मैं भी आऊँ, नानी मैं भी आऊँ। मैं अपनी बेटी को कह रही बेटा एक दिन के लिए क्या आ नहीं सकते, आप आ जाते। कह लेंगे अम्मी एक दिन में दिल नहीं भरता, मैं ना अभी सर्दियाँ आएंगी तब आऊँगी। तो चलिए जी फातिमा तो आ ही गई, हालांकि
سفیان کا بہت دل چاہ رہا تھا آنے کا، اس کی دادی بتا رہی تھی، اور فاطمہ گئی، لیکن فاطمہ یہاں آنے کے بعد یقین جانیے اس کا فاطمہ کا دل نہیں چاہتا جانے کا، بالکل بھی نہیں۔ تو میں بہت مشکل سے اس کو ایگری کروں گی جانے کے لیے کہ بیٹا آپ کو جانا ہے، کیونکہ راستے میں پارک ہوگا نا، وہاں دادی آپ کو لے کے جائیں گی۔ فاطمہ مجھ سے بہت زیادہ اٹیچ ہے، مجھے کہتی ہے نانی آپ بھی چلیے گا پارک جہاں جائیں گے۔ تو یعنی میں بہت زیادہ اٹیچ ہوں فاطمہ سے، فاطمہ مجھ سے۔ بہرحال یہ تھا نیکسٹ مارننگ ٹائم، اور یہ نیکسٹ ڈے تھا، یعنی سنڈے کا دن ہے۔ تو آج تو انہیں لازمی گھر جانا ہے، کیونکہ ایک دن کے لیے آئے تھے، بس اچانک سے آ گئی تھی، ان کی دادی کا دل چاہ رہا تھا اور بس وہ اچانک سے آ گئی تھی۔ ان کا ایک بیٹا یعنی فاطمہ کے چاچو اور دادی دونوں کے ساتھ آئی تھی فاطمہ، تو میرا بھی دل ٹھنڈا ہو گیا، مجھے بڑا پیارا لگ رہا تھا، مجھے اچانک سے پتہ چلا تھا۔ اچھا جی، ہمارے یہاں بھی تیاری شیاری ہو رہی ہے، میں ادھر سے تھوڑی سی ویڈیو شوٹ کر رہی تھی۔ یہ سنڈے کا ہی دن ہے، اور جی یہاں جی ہمارا بہت پیارا سا انتظام ہوتا ہے عید میلاد النبی کا۔ تو ایک دن جینٹس کا ہوگا اور ایک دن لیڈیز کا، جو کہ میں نے پچھلے ولاگ میں بھی کافی بار آپ کے ساتھ شیئر کیا ہوا ہے۔ تو رجب کے مہینے میں بھی، اور ہر مہینے ہی جب میلاد کا پروگرام ہوتا ہے، اب تو لازمی 11ویں شریف پہ بھی ہوتا ہے، ویسے بھی ربیع الاول میں بھی۔ تو یعنی آج جی پنڈال سجے گا یہاں پر ہمارا بڑا پیارا سا، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں انتظار کیجیے گا، ہو سکتا ہے میں آپ کو میلاد میں بھی لے کے جاؤں۔ بہرحال یہاں جی فاطمہ کی تیاری ہے جانے کی۔ میں نے یہ والا سوٹ نکالا ہے فاطمہ کا، ان کی مما نے مجھے بھیجا تھا، کہنے لگے امی آپ نے جو دلوایا نا وہ نہیں پہنائیے گا، وہ بہت پیارا لگ رہا ہے، میں اس کو ربیع الاول پہ پہنا دوں گی۔ تو میری کال پہ بات ہوئی، کہنے لگی امی بہت پیارا لگ کر آئی ہو، اچھا لگ رہا ہے۔ تو میری بیٹی کو میری چوائس بہت پسند ہے، کیونکہ وہ خود میری پسند کے کپڑے پہنتی تھی، اور ابھی بھی کہتی ہے امی، اور میں اگر کوئی ایسا لے بھی آتی ہے نا، میں کہتی ہوں مجھے نہیں اچھا لگ رہا، اس کی اور میری پسند میں فرق ہے، لیکن یہ کہ میرے پسند کی چیزیں وہ بہت شوق سے پہن لیتی ہے۔ تو بہرحال یہاں جی میری فاطمہ کی ہے تیاری جانے کی۔ یہ جی میں اس کو سینڈل دلا کے لے کر آئی تھی اسٹیپ والی، اور جو اس کی فاطمہ کی تھی، جو ساری چیزیں میں نے رکھ دی ہیں ان کی مما کی سے، میں نے فون پہ کہا کہ بیگ بنا دیا ان کا میں نے۔ یہ جی دیکھیے یہ ساری چیزیں میں نے اس میں رکھ دی تھی، اور یہ دیکھیے جگہ جگہ بیلن، آٹا، اور بس جی یہاں کیا تھا، فاطمہ کو میں نے ابھی انڈا پراٹھا اور چائے کھلا دیا تھا بنا کر۔ اس کے بعد صبح میں سب سے پہلے جب اٹھی تھی، آج جلدی اٹھ گئی تھی، بسکٹ کھلا دیا تھا، یعنی چلتے پھرتے میں کچھ نہ کچھ اس کے لیے نیا بناتی رہتی ہوں۔ تو یہاں جی میں تھوڑے سے پاپڑ لے کر آئی تھی، تاکہ سارے بچوں کے ساتھ، ہو سکتا ہے شامل میں بچہ کھا لیتا ہے، ایسا ہوتا ہے اکیلے میں بچے نہیں کھاتے، لیکن سب کے ساتھ ہو سکتا ہے شامل میں کھا لے بچہ، تو ایک ساتھ مل جل کے کھانے میں اچھا بھی لگتا ہے۔ تو یہاں اس وقت میں بیٹھ گئی تھی، اور سارے بچوں کو کہا کہ آپ بھی کھاؤ، آپ کو دیکھ کر نا فاطمہ بھی کھا لے گی۔ تو یہاں ماشاءاللہ فاطمہ کا پیٹ، جب اس کی مما آتی ہے نا تب بھی وہ نہیں دیکھتی، بلکہ میں فاطمہ کو بنا کے چیزیں دیتی ہوں، کبھی نوڈلز، کبھی کچھ، کبھی یہ وہ، باہر سے میں بہت کم منگا کے دیتی ہوں۔ حالانکہ اپنے گھر پہ باہر کا کھاتے ہیں بچے، ان کی مما رات کا ڈنر جو ہوتا ہے نا وہ باہر سے ہی آتا ہے، ان کے بابا لے کر آتے ہیں، لیکن دن میں یہ گھر کا ہی کھانا کھاتے ہیں سب۔ تو لیکن میں انہیں بازار کا بہت کم، لیکن بیٹی اگر فرمائش کرتی ہے تو بس ایک بار کہنا ہوتا ہے، ان کے بابا کہتے ہیں نہیں اب تو یہی چیز لا کر دیں گے، اور ویسے بھی وہ لے کر آتے ہیں جو بات ہے، لیکن ہم تو بازار کا کھاتے نہیں، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ ہماری بیٹی تو کھائے گی نا، تو بس اس کے لیے ہم لازمی لے کر آتے ہیں، بچوں کو کچھ نیا منگا کے دیتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ گھر کے سالن میری بیٹی کہتی ہے امی آپ بہت اچھے بناتی ہوں، مجھے آپ کے ہاتھ کا نا آلو گوشت بہت پسند ہے۔ تو بہرحال میں نے اتفاق کی بات کہ میں نے نا آلو گوشت بنایا تھا، یقین جانیے، کیونکہ فاطمہ کی دادی بھی میرے ہاتھ کا آلو گوشت بہت پسند کرتی ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ آ رہی ہے، لیکن یہ نصیب کی بات ہے، اور یہ ساری ہمیں نہیں پتا کہ کیا ہے نصیب میں، کس کے لیے بنے گا۔ حالانکہ کچھ بھی ایسا نہیں تھا میرا کہ یہ آئیں گی، بالکل بھی نہیں۔ بہرحال فاطمہ کی تیاری ہے جانے کی، آج سنڈے کا دن ہے، اور فاطمہ کا بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا۔ بس یہاں پر میں تھوڑا سا نا فاطمہ کو سمجھا رہی ہوں کہ بیٹا آپ کل سے اسکول جاؤ گے، اور راستے میں نا اتنا پیارا سا نا پارک آئے گا نا، میں نے دادی سے کہا ہے دادی آپ کو لے کر جائیں گی۔ تو میں یہی کچھ باتیں سمجھا رہی تھی فاطمہ کو، اور میں کہہ رہی ہوں آپ کو جانا ہے، بری بات یہ مجھ سے منہ بنائی ہوئی ہے کہ نانی میں نہیں جا رہی۔ تو یہاں جی میں نے فاطمہ کے بال بنا دیے، کپڑے وغیرہ پہنا دیے، بالکل ریڈی کر دیا ہے۔ فاطمہ کو بڑا شوق ہے جی، میک اپ مانگ رہی ہیں، کہہ رہی ہیں نانی مجھے میک اپ تو دو، آپ ویڈیو کال پہ کہتی ہو۔ میں نے کہا وہ تو میں آپ کو اس لیے کہتی ہوں کہ آپ ویڈیو کال پہ مجھ سے بات ہی نہیں کرتے ہو۔ تو یہاں بس میں جی بھر کے پیار کر رہی تھی، اور فاطمہ مجھ سے بہت زیادہ اٹیچ ہے ماشاءاللہ، یعنی اپنی مما کے بنا نا ہمارے ساتھ رہ گئی تھی۔ تو یہاں جی اس وقت میں خود بہت اداس ہو رہی تھی، اور میرا خود بہت دل دکھ رہا تھا، اور یہاں جی ان کی دادی ہیں ریڈی، اور یہ جی فاطمہ کی سارے جو کپڑے وغیرہ تھے، جو چیزیں تھیں وہ سب میں نے دے دی تھی ادھر، اور سفیان بابا کی ایک سینڈل ادھر رہ گئی تھی۔
تو یہاں جی فاطمہ ہے ریڈی. تو ابھی یہ جائیں گی اپنی نند کے گھر, پھر وہاں سے بس جی گاڑی میں بیٹھ جائیں گی. فاطمہ مجھے مڑ مڑ کے دیکھ رہی تھی اور بس میں نے سمجھایا ہے نا پارک کا, تو پھر اب روئیں گی نہیں, ماشاءاللہ چلی جائیں گی. دیکھو مجھے مڑ مڑ کے دیکھ رہی ہیں. یہاں آ کر میرا بہت دل بس اداس ہو جاتا ہے. کاش میری بیٹی قریب ہوتی تو میں ریگولر میری فاطمہ کو بلاتی. آج کا ولاگ جی یہیں تک تھا. اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے گا.